سانحہ ڈاس دربار پر ایم کیوم کے زیر اہتمام کراچی اور حیدرآباد میں قرآن خوانی کے بعد دعا کی جا رہی ہے، جس کے بعد قائد تحریک الطاف حسین خطاب کریں گے۔ صداوں کو دباتے رہے، ہمارا ملک برباد ہوتا رہا، کہ اللہ ہم اقرار کرتے ہیں کہ وہ کام، وہ کبھی کام، آج صحابہ کا ہم نام لیتے ہیں، اہل بیت اطہار کا نام لیتے ہیں، لیکن نہ جنت البقیع کے صحابہ کی قبریں محفوظ رہی، نہ جنت المعلیٰ کے صحابہ کی قبریں محفوظ رہی۔ اور اے اللہ، جو تیرے اولیاء جنہوں نے تیرے دین کی خاطر جھونپڑیوں میں آبادی کی، اپنے ملک وطن کو چھوڑ کر بر صغیر میں اسلام کی شمع روشن کی، اے رب کریم، آج ان کے مزارات گرائے جا رہے ہیں۔ پختونخوا میں سینکڑوں مزارات گرائے گئے، مدرسوں کے حقیقی طلباء کو بے دخل کیا گیا، پیر سمیع اللہ چشتی کی لاش کو قبر سے نکال کر برہنا کر کے لٹکایا گیا۔ مولا، یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ کون سا دین ہے؟ وہ دین جو نبی کی عربی لے کر آئے تھے، اس میں تو قبر پر پیر رکھنا بھی حرام تھا۔ یہاں قبروں کی لاشیں لٹکائے جا رہے ہیں، کبھی سرفراز نہیں بھی کی شہادت ہے۔ سانحہ داتا دربار کتنے بہنوں کے سہاگ لٹ گئے، کتنے بچے یتیم ہو گئے۔ مولا، آج ان بے قصوروں کا لہو تجھے پکار رہا ہے۔ رب کریم، تیری رحمتوں، آج ہم تیری رحمتوں کے ساتھ تیرے تجھ سے تیری غضب کا سوال کرتے ہیں۔ مولا، جس طرح قوم نوح پہ طوفان نازل کیا، جس طرح نبیوں ولیوں کی گستاخی کیا، مولا ذات حضوری کی مزار کی حرمت کو بمال کرنے والے، اور یہ ننگے وطن، ننگے اسلام جو اسلام کا نام لیتے ہیں اور یہ شریعت نئی نئی لاتے ہیں، اے رب کریم، ان سب کو نیست و نابود کروا دے۔ مولا، ان قاتلوں کو نیست و نابود کروا دے۔ مولا، اس جگہ پر بیٹھ کر یہ لاکھوں ہاتھ تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، تجھ سے تیرے غضب کا سوال کرتے ہیں۔ مولا، ان سب قاتلوں کو نیست و نابود کروا دے۔ الہ العالمین، اس ملائیت کو غرق فرما دے، جو پیغام اس جگہ سے ہمارے الطاف بھائی نے بلند کیا، اتحاد امت کا پیغام، فرقہ واریت کو ختم کرنے کا پیغام، مسلمانوں کو ایک ہونے کا پیغام، وہ متحدہ پیغام جس نے پاکستان کو بنایا تھا، اب یہی متحدہ پیغام ہم سب کو عطا کیا جا رہا ہے۔ الہ العالمین، ہم سب کو اس پیغام پر لبیک کہنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین، جتنے اس ملائیت کے ہاتھوں مسلمان شہید ہوئے ہیں، ان سب کو اپنے وعدے کے مطابق مقام شہادت عطا فرما۔ ہمارے ہزاروں اہل تشیع بھائی کے امام بارگاہوں پر حملے کیے گئے، اقلیتوں کی عبادت گاہوں پر حملے کیے گئے، اہل سنت والجماعت کی عبادت گاہوں پر حملے کیے گئے، جتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، اے اللہ، سب کو مقام شہادت عطا فرما۔ اس سانحے میں جو شہید ہوئے، ان سب کو اجر عظیم عطا فرما۔ اور تمام حضرات دعا کیجئے، یہ انتظام و انصاف انہوں نے کیا، الطاف بھائی نے کیا، اللہ ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرمائے، اس پیغام کو صبح قیامت تک جاری ساری رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور الطاف بھائی کے اعزاء اقربا اور اس محفل میں موجود لوگوں کے اعزاء اقربا جو اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں، الہ العالمین، سب کی قبور پر اپنی کروڑوں کروڑوں رحمتوں، برکتوں اور انوار و تجلیات کا نزول فرما، اور ہم سب کو متحد اور متفق ہونے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وقد قال الله تبارك وتعالى عن شان حبيبه مخبرا وامرا، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد معدن الجود والكرم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. अमित परी के साथियों